السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین محترم، میں حافظ مانے جی آپ کی خدمت میں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. تحریک لبئی پاکستان کی بہت ہی بڑی کامیابی اور تحریک لبئی پاکستان کے کارکنان کے لیے خوشخبری ہے کہ جس نے تحریک انصاف کے ایوانوں کے اندر ایک بار جو ہے وہ ہلچل مچا دی ہے. ناظرین محترم، بہت ہی بڑی بریکنگ نیوز آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں. اس سے پہلے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ نیو اپڈیٹ جو ہے آپ کو بر وقت ملتی رہے. ناظرین محترم، آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ گوجرانوالا PP52 سے جو ہے تحریک انصاف کی جو معروف شخصیت ہیں حاجی عارف چٹا صاحب، انہوں نے جناب وہاں پر جو میٹنگ ہوئی علی پور چٹا کے اندر، اس کے اندر جناب انہوں نے پی ٹی آئی کو چھوڑ کر جو ہے وہ تحریک لبئی پاکستان کے اندر جو ہے وہ شمولیت کا باقاعدہ جو ہے وہ اعلان کر دیا ہے. اور اس نے کہا کہ ہمارا جو مشن ہے اب وہی ہے کہ حضور کے دین کو تخت پر لے کر آنا. اور دوسرا ناظرین محترم، جو بڑی بریکنگ نیوز یہ ہے کہ محمود احمد صاحب جناب، یہ معروف سیاسی اور سماجی جو شخصیت ہیں، انہوں نے بھی جناب تحریک لبئی پاکستان کے اندر جو ہے وہ شمولیت کا باقاعدہ طور پر جو ہے وہ اعلان کر دیا ہے. یعنی کہ دو معروف سیاسی جو شخصیات ہیں انہوں نے تحریک لبئی پاکستان کو جو ہے وہ جوائن کر لیا ہے. تو ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں، ویلکم کہتے ہیں کہ آپ نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کو تخت پر لانے کے لیے تحریک لبئی پاکستان کو جوائن کیا. اللہ تعالیٰ آپ کی اس کاوش کو قبول فرمائے. اور ناظرین محترم، آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی کیا رائے رکھتے ہیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.